17 लाख आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको उसके ऊपर 5 लाख रुपया कंजर्वेटिव अंदाजों के मुताबिक आपको फायदा होगा। उसके लिए जिस स्केल के ऊपर आपको हैचरीज और ये टेक्नोलॉजी चाहिए, ये फराहम करना हमारा काम है, वो हम करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन यंगस्टर्स ये करना चाहते हैं, इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, हम ना सिर्फ ये कि उनकी हैंड होल्डिंग करेंगे, बल्कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के पास जितना भी ऐसा लैंड है जिसको कल्टिवेट नहीं किया जा सकता, जिसके ऊपर कोई क्रॉप ग्रो नहीं हो सकती, बैरन लैंड है, मैं बहुत नॉमिनल उसके ऊपर उसको लीज आउट करूंगी लोगों को। जो अपना लोकल मार्केट में श्रिम्प बेचना चाहता है वो लोकल मार्केट में श्रिम्प बेचे, जो अपना श्रिम्प एक्सपोर्ट करना चाहता है, चाहे वो चाइना हो, थाईलैंड हो, और कोई मुल्क हो, या वो गल्फ कंट्रीज हो, तो उसके लिए एक्सपोर्ट लिंकेजेस बनाना, उनको बायर्स ढूंढ के देना, उनके लिंकेजेस डेवलप करना, ये भी हमारी जिम्मेदारी है। ये एक मुश्किल प्रोजेक्ट था, आसान प्रोजेक्ट नहीं है, क्योंकि श्रिम्प का पाकिस्तान के अंदर सर्वाइवल रेट बहुत कम था। लोग उसको उसकी जो फार्मिंग है वो छोड़ चुके हुए थे, और इतना लुक्रेटिव प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट के लिए भी और प्राइवेट इन्वेस्टर के लिए भी जो इसमें इन्वेस्ट करना चाहे। लेकिन एंड टू एंड आपकी जो सप्लाई चेन है वो पाकिस्तान में क्योंकि एग्जिस्ट नहीं करती थी, कोविड की वजह से जो सीड है उसको हमें इंपोर्ट करना था वो खत्म हो गया, फीड की इंपोर्ट खत्म हो गई, और आई थिंक ज्यादा इस वजह से भी ये नहीं टेक ऑफ कर सका कभी, क्योंकि इसमें गवर्नमेंट का इतना इंटरेस्ट नहीं रहा। हालांकि ये एक बहुत लुक्रेटिव प्रोजेक्ट है। जो एक रफ फिगर है वो ये है कि अगर हम 1 लाख एकड़ पे श्रिम्प फार्मिंग करें तो उसका डायरेक्ट जो हमें प्रॉफिट है वो तकरीबन $1 बिलियन हो सकता है। बहुत बड़ी रकम है ये, और मेरा पूरा जो पंजाब का प्रोग्राम है वो इससे चल सकता है। हम पायलट करना चाहते थे, मैं ये नहीं चाहती थी कि हम भी स्टार्ट शूटिंग इन द डार्क, तो 100 एकड़ के ऊपर 100 टन हमने पायलट किए। अल्लाह ताला का शुक्र है कि जो हार्वेस्ट पहला हम नवंबर में करने जा रहे हैं वो अभी हमने जब देखा, आपको वेट भी करके दिखाया, हमारा जो क्वालिटी है वो भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स और स्पेसिफिकेशंस के मुताबिक है। हमारा वेट भी जो है, जो श्रिम्प का वेट है वो भी इंटरनेशनल क्वालिटी और जो स्पेसिफिकेशंस है इंटरनेशनल, जो एक्सपोर्ट के लिए आपको वेट चाहिए होता है उतना भी है और उससे ज्यादा भी है। तो अल्लाह ताला का ये बहुत शुक्र है। और इसके लिए पीछे ये जो आपको वीडियो आपने देखी है और ये जो आपने पॉन्ड्स और फार्म्स आपने देखे हैं, उसको यहाँ तक लाने में मैं जानती हूँ कि सीनियर मिनिस्टर ने कितना इंटरेस्ट लिया है, कितनी मीटिंग्स की हैं, कितना इसको सुपरवाइज किया है, क्योंकि ना हमारे पास सीड है, ना हमारे पास एक्सपर्टीज थी, ना हमारे पास उसकी फीड है, ना हमारे पास कोई प्रॉपर हैचरीज हैं या हमारे पास कोई कंसल्टेंट्स हैं। तो ये पूरी एंड टू एंड सप्लाई चेन बनाना ये कोई आसान काम नहीं था। और फिर मुझे ये पता चला है कि अर्ली ऑन, मतलब जो भी वेरी अर्ली स्टेज पे सर्वाइव नहीं करता जो श्रिम्प है और जल्दी वो खत्म हो जाता है। तो ये भी अल्लाह का शुक्र है कि एक एक चीज को देखते हुए यहाँ तक उनको लेके आना, उनका जो क्वालिटी है और वेट है उसको इंश्योर करना, और कंसल्टेंट्स की पेट्रनेज में, उनकी सुपरविजन में, ये मरियम आपका और आपके डिपार्टमेंट का इट्स अ फेदर इन योर कैप, एंड वी एवरी वन ऑफ अस congratulates you on this and we deeply profoundly appreciate that। मेरा एक जो विजन था, मेरी एक जो डिजायर थी, उसको आपने इम्प्लीमेंट किया है। और मुझे ये मरियम ने अभी बताया है कि जो डायरेक्टर फिशरीज हैं रमजान, जिनको अभी मैं मिली भी हूँ, ये सोते भी इधर रहे, वेरी गुड। और उसी वजह से जाहिर है जब आपका हार्ट एंड सोल एक किसी चीज में होता है तो अल्लाह ताला उसमें बरकत देता है। और आपने ट्रेंड सेट कर दिया है। ये एक बहुत बर्जनिंग, फ्लरिशिंग, एक्सपैंडिंग स्पीशीज है जिसके अंदर हम दुनिया में भी और पाकिस्तान में भी इसकी मांग बहुत ज्यादा है। और अगर एक्वाडोर कर सकता है,
اگر ویتنام کر سکتا ہے تو یہ ہمیں بھی کرنا چاہیے. اور اس کے لیے جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں, کیونکہ ایک لوکریٹو پروجیکٹ ہے, آپ نے ابھی دیکھا اس کے اندر جو 30 to 40%, 30 انہوں نے کنزرویٹو کیا ہے, میرے اپنے اندازے میں 40% اس میں پروفٹ ہے. اور اس کے لیے جو لینڈ ریکوائرڈ ہے, جیسے کہ انہوں نے آپ کو بتایا اس لینڈ پہ کوئی زراعت نہیں ہو سکتی, کوئی کراپ نہیں ہو سکتی, وہ لینڈ ایک بیرن لینڈ ہے جس کا کوئی اور یوٹیلائزیشن نہیں ہے. اور اس طرح کی تقریباً 90 لاکھ ایکڑ لینڈ پنجاب میں موجود ہے. تو جو ڈیولپنگ نیشنز ہوتی ہیں, جو نیشنز اپنے ترقی کے لیے دن رات کام کرتی ہیں, ان کا 1 انچ جو زمین ہے اس کو بھی وہ ضائع نہیں کرتے. تو یہ بریکش واٹر ہوتا ہے اور یہ یہاں پہ کاشت نہیں ہو سکتی. اور اتنی بڑی اسٹریچ آف لینڈ ہے ہمارے پاس, خصوصاً ساؤتھ پنجاب کے اندر, کیونکہ اس کا جو کلائمیٹ ہے وہ کنڈیوسو ہے. تو اگر ہم یہ 90 لاکھ تو چلیں چھوڑ دیں, 1 لاکھ ایکڑ پہ ہم اگر اپنی شrimp فارمنگ کر لیں اور اس کو سکسیسفل بنا لیں, میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہوگا انشاءاللہ تعالی. اس کے لیے ہم پرائیویٹ سیکٹر کو انسینٹیوائز کرنا چاہتے ہیں. گورنمنٹ نے اپنا کام کر دیا ہے, اینڈ ٹو اینڈ سپلائی چین بنا دی ہے, لیکن مریم اور مدثر میں آپ دونوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ اس کو لمٹ نہ کریں, آپ اس کو 1 لاکھ ایکڑ کو پلان کریں. اس کے لیے جو اماؤنٹ آف کوانٹٹی آف سیڈ آپ کو چاہیے, فیڈ آپ کو چاہیے, وہ آپ منگوائیں. اور آپ کے پاس اب ایکسپرٹیز ہے ماشاءاللہ, آپ کے پاس کنسلٹنٹس ہیں, آپ کے پاس کوالٹی کنٹرول یونٹس ہیں, آپ کے پاس ٹیکنالوجی آ گئی ہے, آپ کے پاس اینڈ ٹو اینڈ ویلیو چین آ گئی ہے. اور اس میں آپ کو, کیونکہ ہم نے اس کو پرائیویٹ سیکٹر میں لوگوں کو انسینٹیوائز کرنا ہے, بہت اچھا ہوا, مجھے یہ سن کے مجھے اچھا لگا کہ آپ نے ماسٹر ٹرینرز کو ٹرین کیا ہے. اور وہ ماسٹر ٹرینرز جیسے کل ہم نے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں انٹرنز ہائر کیے ہیں, اسی طرح یہ انٹرنز جو آپ اب ہائر کریں گے یا جو آپ جن کو ٹرین کریں گے, وہ اب جو ہم انویسٹر کو لانا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک ریڈیلی اویلیبل ہوگا, انفارمیشن ہوگی, نالج ہوگی, ان کی ہینڈ ہولڈنگ ہوگی. تو میں یہ بتانا چاہتی ہوں اپنے میڈیا کے بھائیوں کو بھی اور آپ کے توسط سے پنجاب کے انویسٹر کو بھی جو انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے اندر, کہ یہ ایک لوکریٹو انویسٹمنٹ ہے. 17 لاکھ آپ انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو اس کے اوپر 5 لاکھ روپیہ کنزرویٹو اندازوں کے مطابق آپ کو فائدہ ہوگا. اور اس کے لیے جو سیڈ چاہیے, جو اس کے لیے فیڈ چاہیے, اس کے لیے جو ایکسپرٹیز چاہیے, اس کے لیے جس اسکیل کے اوپر آپ کو ہیچریز اور یہ ٹیکنالوجی چاہیے, یہ فراہم کرنا ہمارا کام ہے, وہ ہم کریں گے انشاءاللہ. لیکن آپ ایم بگ, ایم فار 1 لاکھ ایکڑز. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو ینگسٹرز یہ کرنا چاہتے ہیں, اس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم نہ صرف یہ کہ ان کی ہینڈ ہولڈنگ کریں گے, بلکہ گورنمنٹ آف پنجاب کے پاس جتنا بھی ایسا لینڈ ہے جس کو کلٹیویٹ نہیں کیا جا سکتا, جس کے اوپر کوئی کراپ گرو نہیں ہو سکتی, بیرن لینڈ ہے, میں بہت نامنل اس کے اوپر اس کو لیز آؤٹ کروں گی لوگوں کو. کوئی بڑی اماؤنٹ ہم ان سے چارج نہیں کریں گے. اور اگر ان کو سیڈ منی چاہیے, ان کو اس کے لیے کوئی کریڈٹ چاہیے بینک سے, وہ بھی ہم بینک سے بات کر کے اس کو بھی کھولیں گے. اس کی جو ان پٹ کاسٹ ہے, جیسے آپ نے ابھی صحیح, اس کو ریڈیوس کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان پٹ کاسٹ جو ہے وہ انویسٹر کے لیے ریڈیوس کریں تاکہ اس کے پروفٹ کے مارجنز جو ہیں وہ انکریز کریں. اور سب سے امپورٹنٹ بات, جو اپنا لوکل مارکیٹ میں شرمپ بیچنا چاہتا ہے وہ لوکل مارکیٹ میں شرمپ بیچے, جو اپنا شرمپ ایکسپورٹ کرنا چاہتا ہے, چاہے وہ چائنا ہو, تھائی لینڈ ہو, اور کوئی ملک ہو, یا وہ گلف کنٹریز ہوں, تو اس کے لیے ایکسپورٹ لنکیجز بنانا, ان کو بائرز ڈھونڈ کے دینا, ان کے لنکیجز ڈیولپ کرنا, یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے, یہ بھی آپ نے کرنا ہے. اور جو آپ نے ریورین فش کی بات کی, آئی تھنک کہ ریورین فش کے اندر بھی بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. اب دنیا جو ہے وہ فوڈ کانسور بن گئی ہے, دنیا میں فوڈ کی کوالٹی بہت امپروو ہوئی ہے, جس طرح کے فوڈ چینز ہیں, ریسٹورانٹس ہیں, جس طرح کی لوگوں کے اندر ایک ٹرینڈ بن گیا ہے, لوگوں کے جو اوور دی ایئرز پیلٹس ڈیولپ ہوئے ہیں. آئی تھنک اگر ریورین فش جو ہے, اگر آپ اس کے اوپر توجہ دیں تو آپ اس میں بھی بہت ایکسیل کریں گے. یور نیکسٹ پروجیکٹ پائلٹ شڈ بی دیٹ.
اور اس میں جو میں نے آپ کو اس دن بھی آپ سے جو اسپیشیز کی بات کی تھی اس میں 1-2 آپ اور ایڈ کریں اور اس کے بھی پائلٹس آپ کریں انشاءاللہ تعالی.